پتہ ہے میرے نبی پاک علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ یہ صحیح حدیث ہے, اور اس حدیث سے جو درد چھلکتا ہے اسے آپ کبھی محسوس کریں, کبھی ان باتوں کو آپ نچوڑیں تو اس میں آنسو کتنے ہیں. حضور فرمانے لگے شیطان مایوس ہو گیا ہے, اب وہ تم سے بتوں کی عبادت نہیں کرا سکے گا, لیکن وہ تمہارے درمیان لڑائیاں کرائے گا, اختلاف پیدا کرے گا, وہ تفریق تمہارے اندر ڈال دے گا, نفرتوں کے بیج بوئے گا. عبادت نہیں وہ کرا سکتا, نہ اپنی نہ کسی بت کی. مایوس ہو گیا, میری امت بتوں کے سامنے نہیں جھکے گی. حضور نے بات یہ صحیح حدیث میں, لیکن اس کے پاس ایک حربہ رہ گیا ہے, تمہیں لڑائے گا, اختلاف پیدا کرائے گا. صحیح العقیدہ لوگ بھی آپس میں لڑ پڑتے ہیں, جنگ و جدال کا بازار گرم ہے. حضور فرمانے لگے جو حق پہ ہونے کے باوجود صلح کی خاطر جھگڑا چھوڑ دے, فرمایا میں وعدہ کرتا ہوں رب اسے جنت عطا فرمائے گا. چھوڑ دیں بحث کچھ دیر کے لیے, کچھ دیر کے لیے بحث چھوڑ دیں, رشتے بچا لیں بحثیں چھوڑ دیں, یار بچا لیں بحثیں چھوڑ دیں, تعلقات بچا لیں بحث چھوڑ دیں, تنظیمیں بچ جائیں گی بحث چھوڑ دیں آپس میں, تعلقات مضبوط ہو جائیں گے آپس میں بحث چھوڑ دیں. اور جتن جتن تے ہر کوئی کھیڈے, کدے ہارن بھی کھیڈ فقیرہ, کدے ہارن بھی تے کھیڈ, کدے او کدے ہارن بھی تے کھیڈ فقیرہ. اوے جتن دا مل کوڈی پیندی, ہارن دا مل ہیرا. ہار جاؤ یار رشتے بچ جائیں گے, ہار جاؤ, ہار جاؤ رشتے. بحث ہوئی, طلاق ہو گئی, تین تین سال کی بچیاں روتی رہیں, بچے روتے رہے, ماں باپ الگ الگ ہو, ماں باپ کے ہوتے ہوئے یتیموں جیسی زندگی. کیوں یہ سارا کچھ ہوا؟ نہ ماں بحث چھوڑتی ہے نہ باپ بحث چھوڑتا ہے, طلاقیں ہو گئی, نقصانات ہو گئے. نہیں تو یار ہم دو قدم پیچھے ہٹو زندگی میں, تعلق بچ جائے گا یار, رشتے بچ جائیں گے. بڑا تیار کر کے ہمیں بھیجا گیا ماموں سے لڑنے کو, چاچا سے لڑنے کو, لڑ آئے, وقتی طور پہ جنگ جیت گئے, لڑائی جیت گئی, جنگ جیت گئے. پر ماں بڑھاپے میں روتی رہی, اس کا تو بھائیوں کو ملنے کو دل کرتا ہے کہ نہیں. وہ وہاں سے آنے والی, اس علاقے سے آنے والی بیبیوں سے پوچھتی ہے, آ میرے پتر نو نا دسی میرے بھائی دا کی حال ہے, کسی سے بات نہ کرنا. جنگ جیت گئے ہم, چاچا ہار گیا, ہم جیت گئے, لیکن باپ سڑک پہ کھڑے ہو کے بھائی کو دیکھتا ہے, سڑک بھتیجوں کو دیکھتا ہے. جیت گئے نا ہم, لڑائیاں تو ہم نے فتح کی نا, چلو رشتوں کا کیا ہے, رشتے ٹوٹ گئے, تعلق ٹوٹ گئے, بحث نہیں ہم نے چھوڑی. آپ یقین کریں لوگ مشائخ سے بحث کرنے آ جاتے ہیں, پیران عظام اور اپنے اساتذہ سے بحث کرتے ہیں. میں نے زندگی میں کبھی, ایمانداری سے بتاتا ہوں میرے سنگیوں, میں نے کبھی اپنے کسی استاد سے بحث نہیں کی, کبھی نہیں کی, کسی صورت نہیں کی. سہ سہ وار چڑھی کوٹھے تے, سہ سہ وار میں اتری, متاں والے مینوں متاں دین دے, تے میری متاں نے مت ماری, جتنا میں علاج کراواں اونی ودھ دی جائے بیماری, چل ہوں تو ماہی کول بلا لے وے, توں جتیا میں ہاری, توں جتیا تے میں, چل ہوں تو کول بلا لے ہار گئی, تو صلح کر لے, ختم ہو گئی بات. ایک جملہ ہی تھا نا جس نے, چل ہوں تو مینوں کول بلا لے, توں جتیا تے میں ہاری. چلو یہ تعلق بچ جائیں گے, رب تمہارا بچ جائے گا, لیکن نہیں بچاتے, صرف اپنی زبان کا ذائقہ پورا کرتے ہیں, اس سے باہر آئیں.